بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جو عورتیں کھڑے ہو کر کام کرنے کی عادی ہیں وہ جلدی بوڑھی ہو جائیں گی۔ ہری مرچی کھاؤ، جوڑوں کا درد ختم ہو جائے گا۔ اگر آپ کا پیٹ مسلسل موٹاپے کی طرف بڑھ رہا ہے تو آپ چینی، سفید چاول اور میدے سے بنی ہوئی اشیاء سے پرہیز کریں۔ بیماری کی حالت میں کھانا کھانے سے بدہضمی کا مسئلہ بھی ہو جاتا ہے۔ شام کو ادرک کھانے سے ذہن تیز ہوتا ہے۔ شام کے وقت چاول کھانے سے پیٹ کی چربی تیزی سے بڑھتی ہے۔ بانجھ پن کی بیماری ہو تو جو کا دلیا کھا لیا کرو، اس سے بانجھ پن کی بیماری ختم ہو جائے گی۔ جو بچے زیادہ روتے ہیں ان کے سر کی زیتون کے تیل سے مالش کریں۔ بچے روئیں گے نہیں کیونکہ انہیں دماغ کی کمزوری ہو جاتی ہے، اس لیے وہ رونا شروع کر دیتے ہیں۔ 3 ایسی طاقت اور قوت پیدا کرنے والی سبزیاں جو مردوں کو ضرور کھانی چاہیے: ادرک، پالک اور شلجم۔ رات کا کھانا چھوڑ دینے سے عورت جلدی بوڑھی ہو جاتی ہے۔ عام انسان ایک دن میں 30,000 مرتبہ سانس لیتا ہے، یہ بات بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ اونچا بولنے والی عورت بے حیا ہوتی ہے، بڑے منہ والی عورت کے نخرے زیادہ ہوتے ہیں۔ بچے کی پیدائش کے بعد پیٹ لٹک جائے تو عورت بند گوبھی کھانا شروع کر دے، پیٹ اندر جانا شروع ہو جائے گا۔ عصر کے بعد سونے سے یادداشت کمزور ہوتی ہے اور بھولنے کی بیماری لگ جاتی ہے۔ جو لوگ اپنے گھروں میں عصر کے بعد سوتے ہیں ان کے گھر کا رزق تنگ ہو جاتا ہے۔ جو روزانہ اپنے ہاتھوں کی ہتھیلیوں پر اور پاؤں کے تلوں پر تیل لگا کر سوتا ہے وہ کافی بیماریوں سے محفوظ رہتا ہے۔ یاد رکھیے، مردوں میں بانجھ پن کی بڑی وجہ نشہ اور سگریٹ نوشی وغیرہ ہے۔ سوتے وقت کبھی ٹائٹ کپڑے پہن کر مت سوئیں، اس سے قبض یا گیس کا مسئلہ ہو سکتا ہے اور نوعمر بچوں کی ہڈیاں بننا رک سکتی ہیں۔ گیلے بالوں میں کنگھا کرنے سے گریز کرو، اس سے بال جلدی کمزور ہو جاتے ہیں اور بال پھر گرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ سر میں درد اٹھے یا پھر چکر آتے ہوں تو فوراً تھوڑا سا سفید زیرہ منہ میں ڈال لو، اس سے درد وغیرہ ختم ہو جائے گا اور چکر آنا بھی بند ہو جائیں گے۔ زیادہ تیز چلنے والی عورت اور تیز کام کرنے والی عورتوں کے گھٹنے وقت سے پہلے کمزور ہو جاتے ہیں، اس لیے آہستہ آہستہ کام کیا کریں۔ نہار منہ پودینے والا پانی پینے سے چہرے پر کبھی بھی دانے یا چھائیاں نہیں بنتے۔ 1 مرتبہ ہفتے میں پیشاب والی جگہ پر سرسوں کا تیل لگا لو، زندگی بھر بواسیر کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ روٹی کو دودھ میں ڈبو کر کھاؤ، اس سے بہت ساری بیماریاں دور ہو جائیں گی۔ روٹی کھاتے وقت چھوٹے چھوٹے لقمے کھاؤ، اس سے ہاضمہ کبھی خراب نہیں ہوگا اور کھانا بھی جلدی ہضم ہو جائے گا اور اس سے آپ کا معدہ بھی تندرست رہے گا۔ حاملہ خواتین صبح کے وقت سلاد کا استعمال کریں، اس سے بچہ تندرست پیدا ہوتا ہے۔ کبھی بھی بیماری کے بعد غذا ہمیشہ کم کھائیں۔ جو لوگ زیادہ کھانا کھاتے ہیں وہ جلدی بیمار ہو جاتے ہیں، اور ویسے بھی بیماری کے بعد کھانا بہت کم کھانا چاہیے، یعنی کہ ہلکی غذا کھانی چاہیے۔ دانت ایسی چیز ہے جو 2 مرتبہ بندے کو تحفے میں ملتی ہے اور دوسری مرتبہ خود خریدنی پڑتی ہے۔ جو سوتے ہوئے خراٹے لے اس کی عمر بڑی ہوتی ہے۔ جن عورتوں کے بال گرنا نہیں رک رہے وہ سرسوں کے تیل میں سفید پیاز کا رس نکال کر بالوں میں لگائیں، اس سے بالوں کا گرنا بند ہو جائے گا اور اس سے بالوں کی نشوونما بھی ہوگی۔ پھٹکری باریک پیس کر ہونٹوں پر لگائی جائے تو موٹے ہونٹ پتلے ہو جاتے ہیں۔ عربی ایسی سبزی ہے جو گردوں کی بیماری کو دور کرتی ہے۔ ماہواری کا باقاعدگی سے نہ ہونا بانجھ پن کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ماہواری میں خون کا کم آنا یا درد کا زیادہ ہونا، ایسے مسائل کے حل کے لیے عورتوں کو دن میں 1 انجیر دودھ میں پکا کر کھانی چاہیے، اس سے ماہواری کی ہر پرابلم دور ہو جائے گی۔ اجوائے کھجور کھانے سے کینسر جیسی بیماری آہستہ آہستہ ختم ہونے لگتی ہے۔ دہی زیادہ کھانے سے جھریاں کم ہو جائیں گی۔ دہی کھانے والا انسان ہمیشہ جوان رہتا ہے۔ پٹھوں کو طاقت اور قوت دینے کے لیے مہینے میں 3 بار بکرے کے پائے کھا لیا کرو۔ دن کے وقت پانی کم استعمال کرنے سے چہرہ خراب ہو جاتا ہے اور دن کے وقت پانی کم استعمال کرنے سے رنگ سانولا پڑ جاتا ہے، اس لیے پانی کا استعمال زیادہ سے زیادہ کیا کرو۔ دن میں زیادہ وضو میں رہنے سے رزق میں برکت ہوتی ہے۔ جس عورت کا بدن پھول جائے ایسی عورت کو روزانہ آدھا گھنٹہ چلنا چاہیے۔ اگر کھانسی سے ہمیشہ کے لیے بچے رہنا چاہتے ہو تو بڑا گوشت استعمال نہ کرو، بڑے گوشت سے کھانسی زیادہ ہو جاتی ہے۔
پھلوں کے زیادہ استعمال سے انسان ڈپریشن کے مرض سے محفوظ رہتا ہے۔ پھلوں کا زیادہ استعمال کرنے والا انسان ہمیشہ جوان رہتا ہے۔ نہانے سے 10 منٹ قبل ناریل کے تیل سے چہرے کی مالش کریں، آپ کی جلد نرم و ملائم ہو جائے گی اور آپ کی جلد اچھی رہے گی۔ اگر بال کالے کرنے ہیں تو انار کے رس سے بالوں کو دھو ڈالو، اس سے بال کالے ہو جائیں گے۔ روٹی کمانا بڑی بات نہیں بلکہ فیملی کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھانا بڑی بات ہے۔ گلا بیٹھ جائے تو سونف کے دانے چوس لیں، گلا اسی وقت کھل جائے گا۔ آملے کا مربع بال گرنے سے بچاتا ہے۔ چائے کا استعمال جوڑوں میں درد کا باعث بنتا ہے، اس لیے چائے کا استعمال کم کیا کریں۔ اگر آپ کے ہاتھوں کی جلد سیاہ پڑ جائے تو سونے سے پہلے لیموں کا رس لگا لیں۔ موبائل کو اپنے پاس یا تکیے کے نیچے مت رکھ کر سوئیں۔ جوڑوں کی تکلیف اور درد سے نجات کے لیے مچھلی کھائیں، اس سے جوڑوں کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ صبح کی سستی اور کاہلی سے بچنے کے لیے ادرک کا استعمال ضرور کریں۔ دماغ کی شکایت کی صورت میں پیاز کا استعمال بڑھا دینا چاہیے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ روزانہ مسکراتے ہوئے 10 منٹ پہلے چلنا ڈپریشن کو دور کرتا ہے؟ جو زیادہ سوتا ہے وہ بہت زیادہ اداس ہوتا ہے۔ انجیر کے استعمال سے گال گلابی ہوتے ہیں، معدہ ٹھیک ہونے لگتا ہے، جسم میں طاقت آتی ہے، قبض اور بدہضمی دور ہوتی ہے۔ بانجھ پن کی شکایت ہو تو آپ روزانہ انجیر کا ایک دانہ کھا لیں، اس سے بانجھ پن کی بیماری دور ہو جائے گی۔ کلونجی کا استعمال زندگی میں ضرور کر لو، اس میں موت کے علاوہ ہر بیماری کی شفا ہے۔ ناریل کے تیل میں لیموں کا رس ملائیں اور روزانہ لگائیں، اس سے ہونٹوں کی سیاہی بھی دور ہوگی اور گال بھی گلابی ہو جائیں گے، اس سے ہونٹ بھی گلابی ہو جاتے ہیں۔ شہد کو 15 منٹ چہرے پر لگا کر چھوڑ دیں، یہ جھریوں کو آنے سے روکے گا۔ شوگر سے نجات کے لیے صبح خالی پیٹ 5 دانے کلونجی کے کھانے سے انشاءاللہ شوگر کا مرض ختم ہو جائے گا۔ کھجور کھانے کے فوری بعد پانی نہیں پینا چاہیے، اس سے ہاضمہ خراب ہو جاتا ہے۔ اسپغول کا استعمال معدے کی جلن کو تیزابیت سے بچاتا ہے۔ کچی گاجریں کھانے سے حسن پیدا ہوتا ہے۔ اگر آپ ہمیشہ اپنی جوانی کو قائم رکھنا چاہتے ہو تو نہار منہ نیم گرم پانی میں کھجور اور انار بھگو کر منہ میں ڈال لیا کرو، اس سے انسان ہمیشہ جوان رہتا ہے اور انسان کا معدہ بھی تندرست رہتا ہے۔ نہار منہ ادرک اور لیموں کا رس پانی میں ملا کر پی لیا کرو، بڑھاپے میں بھی چہرہ جوان نظر آئے گا۔ پیٹ بڑھ جانے کی صورت میں عورت ادرک کا زیادہ استعمال کرے۔ 5 ایسی باتیں یاد رکھو جو آپ کو کامیاب ہونے سے نہیں روک سکتی۔ نیند سے اتنا بھی پیار نہ کرو کہ منزل خواب بن جائے۔ ہارنے سے مت ڈرو، ہار وہ سبق ہے جو آپ کو بہترین انسان بنانے کا موقع دیتی ہے۔ ہر وقت جیتنے کا جذبہ ہونا چاہیے، کیونکہ تقدیر بدلے یا نہ بدلے مگر وقت ضرور بدلے گا۔ انسان کو اپنے آپ پر بھروسہ ہونا چاہیے۔ اگر اپنی منزل کو حاصل کرنا ہے تو اپنے کام کا طریقہ کار بدلو، ارادہ نہیں۔ یہ وقت تم پر تھوڑا مشکل ہوگا لیکن آنے والی زندگی تمہاری خوشگوار ہوگی۔ نفسیات کا کہنا ہے کہ جو بندہ زیادہ کھاتا ہے وہ پریشان سا رہتا ہے۔ جو انسان معمولی سی باتوں پر غصہ کرتا ہے وہ توجہ چاہتا ہے۔ چہرے پر کھیرا لگانے سے چہرے کی جھریوں کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ کھیرے کے استعمال سے چہرہ ہمارا جوان رہتا ہے اور چہرے سے نشانات ختم ہو جاتے ہیں۔ امرود کھانے سے ذہنی تناؤ میں کمی ہوتی ہے۔ بلغمی کھانسی کے لیے سفید نمک، ہلدی اور دیسی اجوائن 6 گرام لے کر توے پر ہلکا سا بھونیں اور ایک چٹکی دن میں 2 مرتبہ نیم گرم پانی کے ساتھ پی لیں۔ کچھ عرصے کے استعمال سے پرانی کھانسی ختم ہو جائے گی۔ اگر آپ اپنی بیماریوں کو ختم کروانا چاہتے ہیں تو آپ نے FS وائس کو لازمی سبسکرائب کرنا ہے۔ شکریہ۔